السلام علیکم حضور، میرا نام اینی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے ابراہیم احمدیہ سے قبل بھی اسلام کے دفاع میں اخبارات میں مضامین شائع فرمائے تھے، کیا یہ تحریرات آج کل موجود ہیں؟ ابراہیم احمدیہ سے پہلے کہاں تھے؟ اخبارات میں. میرے علم میں تو نہیں کہ اخبارات میں وہ تحریریں موجود ہیں، لیکن پیسہ اخبار وغیرہ میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے جو خطوط تھے وہ محفوظ ہوئے، اور ہماری تاریخ نے بھی ان کو محفوظ کر لیا ہے.